دوستوں آج ہم آپ کو ایک عجیب و غریب گھوڑے کے بارے میں بتانے والے ہیں جس کے بارے میں جان کر آپ بھی حیران رہ جائیں گے اور ساتھ میں ہم پروں والے گھوڑے یا اڑنے والے گھوڑے کی بھی بات کریں گے اس ویڈیو کو آپ لائک کریں یا نہ کریں یہ آپ کی مرضی لیکن اس ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں دوستوں گاؤں کا رہنے والا ایک آدمی بہت ہی غریب تھا وہ غریب تو تھا لیکن صبر سے اس کا بہت گہرا تعلق تھا اس غریب آدمی کے پاس ایک نسلی گھوڑا تھا جس کو دیکھنے کے لیے لوگ دور دور سے آیا کرتے تھے اس نے اپنے گھر کے قریب ایک چھوٹا سا استبل بنا رکھا تھا یعنی گھوڑے کے لیے ایک استبل بنا دیا تھا اس کا عشق اور کچھ نہیں بس ایک گھوڑا ہی تھا بادشاہ وقت کو جب پتا چلا کہ قریب کے گاؤں میں ایک آدمی کے پاس ایک گھوڑا ہے جو کہ بڑی اعلی نسل کا ہے وہ بادشاہ بھی گھوڑوں کا بہت شوقین تھا یعنی اسے گھوڑے رکھنے کا شوق تھا اس نے سوچا کہ اس اعلی درجے کے گھوڑے کو حاصل کرنا چاہیے چنانچہ بادشاہ اپنے کچھ ساتھیوں کے ساتھ اس غریب آدمی کے پاس آیا اور کہنے لگا اے فقیر اپنے اس گھوڑے کے بدلے مانگ کیا مانگتا ہے اس آدمی نے کہا میں معذرت چاہتا ہوں مگر یہ گھوڑا میں نے بہت شوق سے پال رکھا ہے اور شوق سے پالی ہوئی چیز کو بیچا نہیں جاتا بادشاہ نے اس سے کہا ہم تجھے منہ مانگی قیمت دیں گے لیکن اس آدمی نے پھر بھی معذرت کر لی بادشاہ کہنے لگا ایک مرتبہ پھر غور کر لے ایک مرتبہ پھر سوچ لے ہم تجھے اپنی ایک ریاست دے دیں گے اس کے بدلے تو ہمیں یہ گھوڑا دے دے لیکن وہ آدمی پھر بھی نہیں مانا معاملہ یہاں تک جا پہنچا کہ بادشاہ نے اسے آدھی سلطنت کی پیشکش کر دی اس غریب آدمی نے کہا بادشاہ سلامت اگر یہ بکنے والی چیز ہوتی تو میں آپ کو پہلے ہی دے دیتا لیکن اس کا کوئی مول نہیں ہے بادشاہ ایک نیک حکمران تھا اس نے کہا اچھا تیری مرضی یعنی اگر تو نہیں بیچنا چاہتا تو مت بیچ بادشاہ کے چلے جانے کے بعد گاؤں کے تمام لوگ اس آدمی سے کہنے لگے تو کتنا بیوقوف آدمی ہے بادشاہ تیرے پاس آیا اور اس نے تجھے آدھی سلطنت کی پیشکش کی اگر تجھے وہ سلطنت مل جاتی تو تیرے ساتھ ساتھ سارے گاؤں کے مزے ہوتے تو ہمارا بادشاہ ہوتا تو نے یہ کتنی بڑی ہماکت کی ہے کہ اتنی بڑی خوش نصیبی کو گھر آئے قبول نہیں کیا تو اس نے کہا یہ میرا گھوڑا ہے بادشاہ نے اس کا مول لگایا مجھے منظور نہیں تھا تو میں نے نہیں دیا اس میں خوش نصیبی یا بد نصیبی کی کیا بات ہے لوگوں نے کہا تو ایک ضدی آدمی ہے تو شروع ہی سے ایسا تھا تیرا مزاج ہی ایسا ہے اتنا کہہ کر سب لوگ چلے گئے تھوڑے عرصے کے بعد صبح کے وقت وہ آدمی جب استبل میں داخل ہوا تو دیکھا استبل خالی تھا اس کا گھوڑا وہاں پر موجود نہیں تھا گاؤں کے لوگوں کو جب پتا چلا تو کہنے لگے تجھ سے کہا تھا کہ وقت کے بادشاہ کے ساتھ زور آزمائی نہ کر اور اب دیکھ تیرا گھوڑا تیرے پاس نہیں ہے تیرے ساتھ بڑا ظلم ہوا ہے تو و تو برباد ہو گیا اس و برباد ہو گیا ایک گھوڑا ہی تو بہت بڑی ہے نے عقل ہی نہیں دی یہ کہہ کر سارے لوگ واپس چلے گئے اس کے بعد تقریباً ایک مہینہ گزرا ہوگا ایک دن گھوڑا ہنہناتا ہوا واپس آ گیا اور اس کے ساتھ اور بھی جنگلی گھوڑے تھے جو کہ اسی نسل کے تھے اعلی درجے کے تھے اس آدمی نے ان گھوڑوں کو دیکھا تو بڑا خوش ہوا اور سب گھوڑوں کو استبل میں ڈال دیا گاؤں کے لوگوں کو جب پتا چلا تو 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 کہنے لگے تو تو بڑا خوش نصیب ہے تجھے نہ صرف تیرا کھویا ہوا گھوڑا واپس مل گیا بلکہ اس کے ساتھ کچھ اور گھوڑے بھی مل گئے اس آدمی نے کہا گھوڑا تھا چلا گیا تھا اور اب واپس آ گیا تم ایک واقعہ پکڑ لیتے ہو اور تم نالائک لوگ سمجھتے نہیں ہو اور آ کر کہتے ہو کہ کیا خوش نصیبی ہے دوستوں وہ سارے جنگلی گھوڑے تھے اور ان سب کو بڑا مشکل تھا اس آدمی کا ایک اکلوتا بیٹا تھا جو اسے جان سے بھی زیادہ پیارا تھا بیٹے نے اپنے باپ سے کہا یہ جنگلی گھوڑے ہیں اور میں ان کو سدھار دوں گا چنانچہ اس نے سب سے صحت مند گھوڑے کو پکڑا اور اس کے منہ میں لگام دے کر اس کے اوپر چڑھا اور اس گھوڑے کو چلانے کی کوشش کرنے لگا لیکن اس اس کا بیٹا گھوڑے سے گر گیا اور اس کی ٹانگ کی ہڈی ٹوٹ گئی اس کا باپ اسے اٹھا کر گھر لے گیا گاؤں کے کے لوگ اس کے پاس آئے اور کہنے لگے کہ تیرا ایک ہی بیٹا تھا تو تو مارا گیا تباہو برباد ہو گیا تیرے گھر میں مصیبت نے ڈیرہ ڈال لیا ہے تھوڑے دنوں کے بعد بادشاہ کی جنگ شروع ہو گئی اور جنگ بڑھتی گئی لہذا لوگوں کو زبردستی فوج میں بھرتی کیا جانے لگا بادشاہ نے اپنے آس پاس کے علاقے کے صحت مند نوجوانوں کو پکڑ کر جنگ میں بھرتی کر دیا اس کے بیٹے کی ٹانگ ٹوٹی ہوئی تھی اور وہ کسی کام کا نہیں تھا لہذا بادشاہ کے لوگ اسے چھوڑ کر چلے گئے گاؤں کے لوگ پھر سے اس کے پاس آئے اور کہنے لگے ہمارے بیٹے ہمیں بہت پیارے تھے لیکن بادشاہ کے لوگ سب کو زبردستی لے گئے اور فوج میں بھرتی کر دیا تیرا بیٹا تو بچ گیا تو بڑا خوش نصیب ہے اس آدمی نے کہا تم لوگ اس قابل نہیں کہ تمہارے ساتھ رہا جائے یہ گاؤں ہی نالائک لوگوں کا ہے جو زندگی کے ایک چھوٹے سے حصے کو ساری زندگی پر پھیلا کر اس کا نتیجہ نکال دیتے ہیں میں معافی چاہتا ہوں میں تمہارے درمیان نہیں رہوں گا اور میری اور تمہاری جدائی ہے چنانچہ وہ اپنے گھوڑے اور بیٹے کو ساتھ لے کر کسی دوسرے گاؤں میں چلا گیا دوستوں اب اگر بات کی جائے پروں والے گھوڑے کی تو اس کے بارے میں بھی آئیے کچھ بات کرتے ہیں کچھ وقت سے سوشل میڈیا پر پروں والے گھوڑے کی بات چل رہی ہے اور یہ کہا جا رہا ہے کہ فلا جگہ پروں والا گھوڑا دیکھا گیا اڑنے والا گھوڑا دیکھا گیا تو ہم آپ کو بتا دیں کہ ایسا کچھ نہیں ہے کہیں بھی کوئی اڑنے والا گھوڑا نہیں دیکھا گیا ہے یہ سب ایڈٹ کیے ہوئے یعنی فوٹو شاپ کیے ہوئے گھوڑوں کے فوٹو ہوتے ہیں آپ اس کی طرف زیادہ دھیان نہ دیا کریں دوستوں آج کی کہانی میں بس اتنا ہی آپ نے آج کی اس ویڈیو سے کیا سیکھا کمنٹ باکس میں جا کر ضرور کمنٹ کریں اور ساتھ ہی ہمیشہ کی طرح اس ویڈیو کو اپنے دوست احباب کے ساتھ خوب شیئر کریں انشاءاللہ ایک نئی کہانی کے ساتھ بہت جلد پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیں اللہ سب کو اپنا حفظ و امان عطا فرمائے